آج کا سوال اعمال کے سلسلے میں محنت کے تعلق سے سب سے بڑے نقصان میں کون ہوں گے؟ آپشنز ہیں: اے، جنہوں نے اعمال کرنے میں کوئی محنت کی ہی نہیں، بی، جنہوں نے گناہوں میں محنت کی اور انہیں یہ پتا تھا کہ غلط کر رہے ہیں، سی، جن کے اعمال برباد ہو رہے تھے اور وہ یہ سوچ رہے تھے کہ وہ نیک کام کر رہے ہیں، ڈی، جنہوں نے کچھ نیکیاں کیے اور کچھ گناہ۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الکہف کے مطابق یاجوج اور ماجوج ذوالقرنین کی دیوار سے کیوں نہیں نکل سکے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، کیونکہ نہ تو وہ اس دیوار کے اوپر چڑھ سکتے تھے اور نہ اس میں کوئی سوراخ کر سکتے تھے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔